हुई कि वो इस तरह के गनमैन लेके ना आए, क्योंकि एक माहौल क्रिएट हो जाता है जैसे कुछ हो रहा है वहाँ पे। बिल्कुल सही है। आपने बड़ा सही अच्छा सवाल पूछा। मैं ये शायद क्लियर नहीं कर सका कि किसी भी सियासी या अदरवाइज किसी लीडर को प्राइवेट गनमैन लेने की इजाज़त नहीं होगी। हम उनको गिरफ्तार करेंगे, उनके खिलाफ 188 के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। सिक्योरिटी सिर्फ देगी तो पुलिस देगी, और इंशाल्लाह इतने पुलिस की डिप्लॉयमेंट और रेंजर्स की इतनी बड़ी डिप्लॉयमेंट के बाद सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन अगर किसी को है तो हम उसको अवेल्यूएट करके सिक्योरिटी खुद देंगे, लेकिन प्राइवेट गनमैन की कोई गुंजाइश नहीं होगी। रिस्पॉन्स की आप बात कर रहे होंगे, में हमने देखा था कि रिस्पॉन्स जो था वो काफी देर से आया था, जिसके बायस दोनों तरफ से फायरिंग भी हुई, तबाही हुई। तो उसको किस तरह चेक एंड बैलेंस करेंगे, किस तरह उसको रिस्पॉन्स को फेस किया देखिए, जाएगा? जो जिस वाक़ये की तरफ आप रेफ़र कर रहे हैं, वो वाक़या पोलिंग स्टेशन के करीब नहीं हुआ। पोलिंग स्टेशन से 1 किलोमीटर दूर सियासी पार्टी के दफ्तर के करीब हुआ। इस मरतबा हम उन पे भी नज़र रखेंगे और रिज़र्व्स के ज़रिए उनको भी कवर करेंगे। अगर गैर कानूनी तौर पे लोग वहाँ पे इकट्ठे शुरू हो गए या कोई इस तरह की बात हो गई तो हम सख्त एक्शन करेंगे। हम इस मरतबा तैयार हैं, क्योंकि हम ज़िम्मेदारी की तवक्को रखते हैं सबसे, और हम समझते हैं कि जो सियासी पार्टियां हैं ये बिल्कुल ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करेंगी। इंशाल्लाह कोई ऐसा मसला नहीं होगा। लेकिन अगर किसी ने भी हद को क्रॉस किया, कानून को क्रॉस किया, तो उसके लिए पुलिस एक्शन लेने के लिए तैयार है। सर, सिक्योरिटी के हवाले से जैसे आपने बताया कि इंतजाम किए जाएंगे, इसी तरह बारिश का सिलसिला जारी है, चौथी स्पेल का आगाज हो चुका है, तो बारिश के हवाले से भी कोई टीमें तश्कील दे दी गई है जो बारिश का पानी जमा है गली गली में, तो उसको बेहतर बनाया जाएगा अगर बारिश होती है भी। देखिए, इस पूरे बारिश के दिनों में तकरीबन अभी 2 महीने होने को आए हैं और बारिशें चल रही हैं। बड़ा नुकसान हुआ है। इसमें पुलिस ने अपने जो स्कोप ऑफ वर्क है उससे बढ़ के काम किया है, जिसको आप लोगों ने भी, आवाम ने बड़ा अप्रिशिएट किया है, और हम उसको कदर की निगाह से देखते हैं। हम इसको बाइस से इफ्तिखार समझते हैं। लेकिन ये बुनियादी काम होगा। ये मेरे ख्याल में कमिश्नर साहब से आप पूछेंगे तो वो बेहतर बता सकेंगे कि डी वाटरिंग की उनकी टीम्स तैयार हैं, जो जहाँ तक मुझे पता है। और इस मरतबा आपने देखा कि कराची शहर में इतनी बड़ी बारिश अनप्रेसिडेंटेड है। तकरीबन इस वक्त जो आम बारिश होती है उससे बहुत ज़्यादा 4-5 गुना ज़्यादा बारिश पड़ चुकी है। लेकिन 1-2 दिन में ही पानी को ज़्यादातर इलाकों से निकाला गया है। तो मैं समझता हूँ कि उसके लिए इंतजाम हैं। ज़िला इंतज़ामिया एडमिनिस्ट्रेटर साहब जो कराची हैं, उन्होंने इंतजाम यकीनी तौर पे किए हुए हैं, और उसका आपने रिज़ल्ट भी देखा है कि बारिश से नुकसान तो बड़ा हुआ है, लेकिन पानी आम तौर पे जितना पानी कराची में खड़ा होता है उसको जल्दी से इस मरतबा निकाला गया। अच्छा सर, एक छोटा सा सवाल ये दीजिएगा। जहाँ बैठे हुए हैं, जहाँ स्ट्रीट क्राइम की जो शरह है मौजूद शहर के सवाल है वो बढ़ चुकी है। एक आपका सरकारी अफसर, उससे इसी एरिया में डकैती की वारदात हुई है, अब तक मुलजमान गिरफ्तार नहीं हुए। कल विलागंज है, तो उनसे वारदात हुई है, सीसीटीवी फुटेज सामने आ गए। और कल ब्रिगेड थाने के रूप में साथ ही आदि की जो बैठे हुए हैं उनसे वारदात हुई है। मोबाइल फोन से स्ट्रीट क्राइम जो इस में है वो बढ़ गया है। मंशियात के जो स्मगलर थे जो खामोश हो गए थे या उन्होंने बंद कर और स्कफल वर्कर्स के दरमियान बड़े कॉमन होते हैं। इसमें कोई बदकिस्मती से हमारे सियासी अमल का एक नॉर्मल रूटीन है। इसमें कोई घबराने की बात नहीं। लेकिन मसला होता है जिस तरह वहाँ पे हुआ कि जब आतशीन असला या आम वेपन्स का यूज़ होता है। इस मरतबा एक तो हमने 144 लगवा दिया है कि आतशी असले का डिस्प्ले जो है वो गैर कानूनी होगा। इस पर पुलिस, रेंजर्स और स्टैंड बाय अरेंजमेंट जो आर्मी की है, हम बहुत सख्ती से अमल करवाएंगे। इंशाल्लाह किसी को अगर सिक्योरिटी की ज़रूरत है हमसे रब्ता करेगा, हम कोशिश करेंगे, अगर मुनासिब है उसकी डिमांड तो उसको सिक्योरिटी सरकार देगी। लेकिन प्राइवेट गार्ड्स, गनमैन बिल्कुल नहीं। हम उनके खिलाफ एक्शन करेंगे 144 के तहत। दूसरी बात जो पहली आपने कही कि स्केल हमने बहुत बढ़ा दिया है, कोरंगी में ये स्केल नहीं था। और आम जो इलेक्शंस में स्केल होता है कोरंगी में वही था जो आम तौर पर, ये आम से हमने बहुत बढ़ा दिया है। शायद 2-3 इलेक्शन या 2-3 सीट्स के इलेक्शन इकट्ठे हो जाएं तो ये स्केल हम मेंटेन न कर सकें, क्योंकि इसमें 5200 के करीब हमारे ऑफिसर और जवान लग रहे हैं, जो कि आम हालत में एक एमएनए की सीट पे हम नहीं लगाते।
یہ ہم نے بڑھا دیا ہے اپنا اسکیل، اور اسی لیے مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ اس طرح کا مسئلہ نہیں ہوگا. پولیس بہت زیادہ ہوگی، رینجرز بہت زیادہ ہوں گے ڈپلائمنٹ، اور جو ہم نے باقی چیزوں کے سدباب کے لیے جو اقدامات اٹھائے ہیں تو مجھے یقین ہے نہیں ہوگا. باقی عمر صاحب، سیاسی جماعتوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا کہ پاک فوج کے جوانوں کو تعینات کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ پاک فوج کے جوانوں کی ضرورت ہے؟ اور دوسرا، حساس اور انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن پہ سی سی ٹی وی کیمرے آپ لوگوں نے لگائے ہیں؟ جی بالکل، وہ ضلعی انتظامیہ نے تقریباً جو انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن ہے اس پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے رولز کے مطابق انہوں نے انتظامات یہ کیے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ وہ آپ کو صحیح فگر ڈسٹرکٹ انتظامیہ دے دے گی، کیونکہ کچھ پروسیس میں ابھی بھی لگ رہے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ سب جو انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن ہے اس پہ آج رات تک سب پہ یہ کیمراز لگ جائیں گے. اور باقی آرمی کی جہاں تک بات ہے، پاک آرمی ہماری ہمیشہ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہوتی ہے. خدا نخواستہ کبھی بلوا یا جھگڑا ایک حد سے بڑھ جاتا ہے تو ہم آرمی کو کال کرتے ہیں. وہ ان کے ساتھ ہماری کوآرڈینیشن ہوتی ہے، ان کی کمپنیاں، ان کی فورس معمور ہوتی ہے اس کام کے لیے، جس کو انٹرنل سیکیورٹی ڈیوٹی کہتے ہیں. لیکن ایون کورنگی میں بھی ہمیں ان ضرورت نہیں ہوئی، اور مجھے یقین ہے کہ ادھر ہم رینجرز کے ساتھ مل کے سیکیورٹی دیں گے. پاکستان آرمی کی ہمیں ضرورت نہیں ہوگی، لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم ہمیشہ رکھتے ہیں اس کو، اس مرتبہ بھی رکھا ہے اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ کے طور. سر، سیاسی شخصیات جب حلقے میں وزٹ کرتے ہیں تو ان کے ساتھ سادہ لباس گن مین ہوتے ہیں. عام طور پہ آج کل ہم جو سوال فیس کرتے ہیں وہ جواب زیادہ ہوتا ہے اور سوال کم ہوتا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. ہماری فگرس نہیں دیکھ لیں آپ، سی پی ایل سی کی دیکھ لیں. دیکھیے، کراچی میں یہ کہنا کہ جی اسٹریٹ کرائم بالکل کوئی کیس نہیں ہوگا، یہ میں نہیں کہہ سکتا. اور اتنے بڑے شہر میں کرائم ہوتا ہے، پوری سوسائٹی کی ریفلیکشن ہے. جس طرح کی اکنامک کنڈیشن سے ہم گزر رہے ہیں، جس طرح کے حالات ہیں امپلائمنٹ کے، تو اس میں یہ، لیکن اللہ کے فضل سے کراچی پولیس نے انتھک کوششوں سے اس ریٹ کو نیچے رکھا ہے. میں آپ کو، مجھے توقع تھی کہ اس طرح کا سوال بھی آئے گا، تو میں نے آپ کے کچھ شیئر کرنا چاہوں گا کچھ فگرس. صرف یہ میں جون اور جولائی کا تقابلی جائزہ آپ کو پیش کروں اگر بریفلی، تو 453 کیسز ہوئے ہیں جو رابریز کے اور اسٹریٹ کرائم کے اوورآل، جبکہ پچھلے مہینے 537 ہوئے تھے. ہمارے پاس اسٹریٹ کرائم میں 16%، یہ ہماری فگرز نہیں ہیں، یہ سی پی ایل سی کی فگرز ہیں، 16% ڈکریز ہوئی ہے. اگر ان رابریز میں بدقسمتی سے، کیونکہ حادثین اسلحہ بھی استعمال ہوتا ہے اور لوگ اپنی جان بھی گنواتے ہیں، تو پچھلے مہینے 13 کراچی کے شہریوں نے جان گنوائی. اس مرتبہ صرف 7 کیسز ہوئے ہیں. تقریباً آلموسٹ 50% کے قریب ہماری ڈکریز ہوئی ہے کیجولٹیز میں انہی اسٹریٹ کرائم کی دوران. اور اگر اسی طرح آپ دیکھیں کہ موبائل فون، عام طور پہ موبائل فون سنیچنگ سب سے زیادہ جو کرائم کراچی میں ابھی اللہ کے فضل سے، نہ ایکسٹارشن ہے، نہ کڈنیپنگ ہے، نہ کوئی اور ہینس کرائم ہے، لیکن اس کرائم میں آپ دیکھیں کہ سب سے زیادہ کراچی کے شہریوں کے لیے آزار بنا ہوا ہے وہ موبائل سنیچنگ ہے. اور سی پی ایل سی کی فگرز کے مطابق 2154 موبائل فون جولائی میں چھینے گئے، جبکہ پچھلے مہینے وہ 2600 سے زیادہ تھے. یہ 36% ڈکریز ہے. تو دیکھیں، اگر فگرز میں آپ بات کرتے ہیں اور ہماری نہیں، نیوٹرل ادارے کی سی پی ایل سی اور دوسری فگر سے، تو ہر ایریا میں ہم نیچے ہیں، بلکہ جو کیجولٹیز ہوئی ہیں اس میں بھی ہم نیچے ہیں. جبکہ اس دوران پولیس لا اینڈ آرڈر میں محرم بھی رہا ہے، بارشوں کی وجہ سے پولیس کی ایکسٹرا ڈیوٹیز بھی رہی ہیں. تو اس کے باوجود اللہ کے فضل سے کوئی اسٹریٹ کرائم اور موبائل سنیچنگ، کیش سنیچنگ میں ہماری فگرز امپروو ہوئی ہیں، بہتر ہوئی ہیں. تو ایسی گھبرانے والی بات نہیں ہے. ہاں، جو انڈیویجول کیسز آپ نے بتائے، بہت سے کیسز جس طرح 3 تلوار پہ ہوا تھا، اور بہت سے اس طرح کے انڈیویجول کیسز جو ہماری نالج میں آئے، ہائی پروفائل ہوئے تھے، وہ سب کیسز سالو ہو چکے ہیں. انشاءاللہ یہ جو بلاگر کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ بھی ہائی پرائرٹی پہ، جی ہائی پرائرٹی پہ اس کو رکھا ہے، اور انشاءاللہ اس کو بھی ہم سالو کر کے یہ بتائیے گا
یہ آخری سوال ہی سمجھ لیں کہ کورنگی میں ایک ایس ایچ او صاحب ہیں کافی مشہور ہیں، ان پہ پہلے بھی انکوائری ہوتی تھی لیکن وہ بچ نکلتے ہیں. زاہد لودھی کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی، شہریوں نے پکڑ کر اس کو پولیس کے حوالے کیا اور انہوں نے رات کو اس کو گولیاں مار دی. تو اس کو اس کے کوئی انکوائری کی جاتی ہے یا یہ کہہ دیا کہ آئندہ نہیں کرنا؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، اس کی پراپر انکوائری ہو رہی ہے، اور انکوائری اس وقت ٹو ارلی، لیکن آپ یقین رکھیں کہ ہم ہر چیز ٹرانسپیرنسی میں کراچی پولیس یقین کرے گی، اور کسی بھی ایس ایچ او کتنا بھی بقول آپ کے باثر ہو، لیکن اگر کسی غلط کام میں پایا گیا تو انشاءاللہ اس کے خلاف کارروائی کریں گے. بہت تھینک یو.